वाहिद है या ओके, यानी जी जी हाँ। जो हम इसम हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो वाहिद है या जमा है। हम्म। ठीक है, यानी अदद, उसका अदद कितना है। अब तो अदद के लिहाज से हमने देखे जिन्स में तो हमारे पास दो कैटेगरीज थी, मुजक्कर दो या मुअन्नस। कैटेगरी, हाँ। हाँ, हाँ तो जी। अदद में हमारे पास कितनी कैटेगरी है? अदद में हमारे पास तीन है। एक हाँ, तीन वाहिद, होगी। एक, हाँ जी, हाँ, एक वाहिद, एक मुसन्ना और एक जमा। जी बिल्कुल, यहाँ पे तीन आ गई। तो अब हाँ वाहिद जी। इसम को। हाँ, वाहिद जो होता है उसको हमने यानी देखना होता है कि ये वाहिद है तो किस तरह इसको हमने मरफू है तो उसको किस तरह हमने इसको बनाना है, और मनसूब में ये किस तरह चेंज होगा, और मजरूर में। हाँ, वो इराब में आ तो जाता है ना, वो इराब में चला जाता है। अब इसको हम वाहिद इसम है तो इसको मुसन्ना कैसे बनाना है, और मुसन्ना है तो वाहिद है, या फिर इसको जमा कैसे बनाना है, या मुसन्ना है तो इसको जमा कैसे बनाएंगे, हाँ, या फिर जमा है तो अब इसको जैसे वाहिद कर अब देंगे। जी वलद है ना, वलद, वलद ये वाहिद है बच्चा, और वलदान हो जाएगा, इसका मुसन्ना हो जाएगा। हम्म, ठीक है मैम। हाँ, और जी जी। जो इसकी जमा हो, ये नसब और जड़ में, तो इसकी जमा हाँ, क्या होगी? इसकी जमा हो जाएगी वालदान, और ये हो जाएगा वाला, हाँ, औल, औलाद में। ठीक है, अब हमने सबसे औलाद। ये भी देखना है कि हमारे पास जो हम्म। इसम अदद हम्म। आ रहा है कि वाहिद आ हम्म। गया, तो हमने उसको मुसन्ना बना दिया। मुसन्ना में भी दो कैटेगरीज हैं, एक है लफा की कैटेगरी और दूसरी है नसब और जर की। ठीक है, ये हमने ठीक है। याद रखना है। और जो जमा में आ गया, जमा में जब आता है तो फिर हमने वो याद रखना है कि ये जो है औलाद। इस कैटेगरी में आ रहा है। कि ठीक है मतलब मैम, ठीक जमा है, में ठीक क्या है। दो कैटेगरीज हैं हमारे पास। इसमें, किसमें जमा मैम? में, हाँ, जमा, जमा में, हाँ जमा, इसमें जमा में एक तो हो जाता है ना जमा, सालिम हो जाता है। हाँ, एक जमा एक सालिम जमा बन जाता है मुकस्सर और हो जाता दूसरा, है। एक जमा हाँ ये मुकस्सर दो, हो जाता है। जी। हाँ हमारे पास ये क्या है। और जमा सालिम जी, जो है वो किसके ज्यादातर बनते हैं? जमा सालिम ज्यादातर मुजक्कर की देखनी पड़ती है, जमा नहीं सालिम। नहीं, ये तो हो गया ना, मुजक्कर होगी तो मुअन्नस भी, उसकी मुअन्नस जो होगी ना वो भी जमा सालिम बन सकती है। जमा सालिम मुजक्कर बन भी हो सकती, सकता है, हाँ। जमा सालिम मुअन्नस हाँ जी। भी हो सकता है। इन जी अस्मा जी। की जो जमा सालिम आप बनाते हैं, या जमा सालिम मुजक्कर या जमा सालिम जी, मुअन्नस बनाते हैं, किन अस्मा की बनाते हैं वो ज्यादा? उनकी वाहिद से बनती है, क्योंकि वो थोड़ा उसके साथ मैच करती, मिलती हुई, जैसे ये है, उससे पता चल जाता है कि ये जमा सालिम जो है ना उससे बनाई गई नहीं, है, मसलन अ, ऐसे नहीं, ये नहीं है इसकी पहचान। इसको कौन सी कैटेगरी इसमें आती है जमा सालिम में? सुनील आप बताएंगी। मैम मैम, सिफात की सिफत, बनती है। हाँ, जी सिफात जी। की बनती है, एग्जाम्पशन है, लेकिन सिफात की मोस्टली जो है ना वो 99% अब जो है ना वो सिफात की बनती है। ठीक है, ये हम जमा मुजक्कर सालिम या जमा मुन्नस सालिम सिफात की बनती है। जैसे मुस्लिमुन, मुस्लिम एक सिफ्त है ना, ये काफिर जो है ना वो एक इंसान के अंदर इनकी क्वालिटी है कि वो मुसलमान है या काफिर है या फिर मुलहिद है, जो भी है। तो ये जो है ना ये इसकी जो मुस्लिमुन, मुस्लिमातुन, मुस्लिमा, मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन। अब इसका इराब हम बाद में देखेंगे, अभी इसका बस हमने देखा कि इसकी कैटेगरी किस तरह से होगी। जमा में दो तरह की जमा आ गई, जमा सालिम मुजक्कर, जमा सालिम मुअन्नस, और जमा मुकस्सर आ गई। ठीक है, अब इसके अलावा हमारे पास ये होता है कि दूसरे जो अस्मा आ गए, जैसे कोई और इसम आ गया, जैसे आइन है। आइन जो है ये हमारे पास इसको ये नहीं है, उस कैटेगरी में फॉल करता, मतलब सिफात में नहीं है। मोस्ट ऑफ हमने ये देखना है कि अगर सिफ्त है तो वो ज्यादातर जो है वो उसकी जमा सालिम बनेगी। अब आइन है तो अयून इसकी बन जाएगी, तो ये जमा सालिम नहीं बनी, मतलब ये मुकस्सर बन गया इसका। ठीक है, और इसके अलावा जो है मुसन्ना का भी इराब दो तरह से आता है, और मुसन्ना जो है वो दो तरह से बनता है, और जमा भी जो दो तरह से बन गया। और इसके अलावा अब हमारे पास इसमें आ गया दूसरी चीज आ गई है,
اچھا یہ مجھے بتائیں، جیسے غریب ہے، اب آپ 104 تھی رول نمبر، تو غریب ہے جی تو غریب کی جو ہے کیا بنے گی، مکسر بنے گی یا گر کیا بنے گی؟ مکسر بنے گی، غربا بنے گی۔ ہاں، تو جو سالم بنانے کا فارمولا کیا ہے؟ سالم بنانے کا یہ ہوتا ہے کہ جیسے مسلم ہے، مسلم سے ملتا جلتا مسلموں، اس طرح بنے گی نا جیسے مسلمان ہے، اور پھر مسلم امین، مسلمین، ہاں مسلمین۔ اچھا یہ جو ہے ہم نے کہا کہ جمع سالم بنانے کا ان کے اب جمع سالم مذکر بنانے کا علیحدہ سے فارمولا ہے، جمع سالم مؤنث بنانے کا علیحدہ سے فارمولا ہے، ٹھیک ہے؟ جمع سالم ٹھیک ہے۔ ہوں مذکر بنائیں گے تو اس کی یہ کس چیز سے ہوتا ہے؟ جی جیسے اس جمع کی اینڈ میں جیسے مسلم ہے نا، جمع ہم مذکر کی بات کر رہے ہیں نا، تو ہم ایک لے لیتے ہیں، اسم لے لیتے ہیں، مسلم لے لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ مسلم ٹھیک لے ہے لیتے ہیں، اب مسلم لے لیا ہم نے، ٹھیک ہے؟ اب اس کی ٹھیک ہے جو بنے گی جمع سالم، ہم اس کی جمع سالم مکسر مسلم جمع سالم مذکر بنا رہے ہیں اس کی، تو کیا بنائیں گے اس کی حالت رفع میں کیا ہوگا اس کا؟ مسلمون، ہاں مسلمون بن گیا، مسلمون، ٹھیک ہے؟ ہاں تو اس کی ٹھیک ہے۔ ساؤنڈ، اب یہ جو ہے یہاں پہ اس کی یہ ویسے اعراب میں تھا، لیکن ہاں چلے میں نے جمع کے اونا، ٹاپک میں ہاں ہے جی تو یہ کر دوں اونا سے یاد رکھنا ہے، ہونا ٹھیک ہے میم۔ ہونا، اور اس کی یہ حالت رفع ہوگی، اور حالت نصب اور جر کیا ہے؟ حالت نصب اور جار اس کے مسلمینا، مسلمینا، دونوں مسلمینہ ملتے مسلمین۔ جلتے۔ ہاں اب جی دیکھیں اس کو ساتھ میں نا لنک کر کے آگے کے ساتھ ہم ساتھ ساتھ تھوڑا سا لنک کر کے بھی دیکھیں گے، اب جیسے آپ نے انا کے بارے میں پڑھا، ٹھیک ہے؟ ہم نے جب، کیونکہ آپ ماشاء اللہ ٹھیک اپنے ہے لیول ہاں 3 جی میں ہیں، تو اب جو ہے نا ہاں جی جیسے اب انا کا اسم کے طور پہ اگر مسلم آ گیا، تو اب آپ کو کہا ہاں گیا کہ یہاں پہ تو آپ نے مسلم ہونا تو نہیں لگائیں گے نا، تو پھر آپ اس کو کیا لگائیں گے؟ نہیں مسلم وہ منسوب بنائیں گے نا اس کو، تو مسلم آئے نا آ جائے گا۔ مسلمین، ٹھیک ہے، ہاں مسلم وہ ہی نا، نہیں منسوب اس میں آگے منسوب، ہاں جی، تو اچھا وہ پھر مسلم آئے نا۔ نہیں نہیں مہینہ نہیں آئے گا، وہ مثنیٰ میں مہینہ آتا ہے، ٹھیک ہے؟ مسلمین آتا ہے، جو جمع سالم مذکر کی نصب اور جر اچھا ہاں حالت ہے سوری، وہ ہاں جمع مین سالم، مین ہاں آتی سمجھو، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے تو پھر ٹھیک ہم ہے ہاں جی ٹھیک ہے سوری میم، اس طرح سے ہاں اس کو مثنیٰ میں اپلائی آتا ساتھ، ہے۔ ہوں ہاں اس کا فائدہ میں کو اس لیے بتا رہی ہوں کہ اس کا فائدہ کیا ہے، اس کا نالج ہونے کا، کہ ہم نے جب اپلیکیشن آگے جا کے ہم سب چیزوں کی کر رہے ہیں نا، تو پھر اس میں یہ ہمیں آگے جا ٹھیک ہے کے، ہاں یہ اس میں آ جائے گا۔ ٹھیک ہے تو میم اب ہاں جو جی، ہے مسلمین، جزاک اللہ خیر۔ ہاں تو اس طرح سے اب رول نمبر بہت 23 ہے، شکریہ آپ میم۔ نے وسعت کو جو ہے آپ نے ڈیفائن کرنا ہے، وسعت جو ہے جی آپ بتائیں کہ اس کو پتا کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ جی وسعت عربی میں وسعت جو ہے وہ اسم کی اگر ہم دیکھنا چاہیں تو اس کی دو کیٹیگریز ہوتی ہیں، یا تو وسعت ہوں، کے لحاظ سے اسم معرفہ ہوتا ہے یا نکرہ ہوتا ہے۔ تو نکرہ اسم جو ہوتا ہے اس پہ ہم دیکھتے ہیں کہ تنوین ہوتی ہے، اور لیکن پوری تنوین دیکھیے کو اچھا جی اس طرح سے نہیں ہم ڈیفائن کر، اس طرح سے ہم پتہ نہیں کر سکتے کہ معرفہ اور نکرہ کا، معرفہ اور نکرہ کے اچھا لیے ہمیں پتہ کرنے کے لیے کیا ہوگا، ہمارے کیا اصول صحیح، ہوگا؟ ہمیں اچھا جی اس کا اصول یہ ہے، جی مجھے یاد آ گیا، اس کا اصول یہ ہے کہ ہم سب سے پہلے اسم کو یہ دیکھیں گے کہ یہ معرفہ کی کیٹیگری میں آ رہا ہے کہ نہیں۔ تو اگر وہ معرفہ کی کیٹیگری میں آ رہا ہے تو صحیح ہے، نہیں تو پھر وہ نکرہ ہے۔ تو ہم نے معرفہ کی کیٹیگریز پڑھی تھیں 5، جو سر نے ہمیں پہلے شروع میں ہمیں بتائی تھی، پھر باقی ہم نے 2 اب پانچ لیٹسٹ کے لیکچر آپ میں پانچ دیکھی، کے حساب سے نہیں، اب نا آپ لیول 3 میں ہیں، تو 7 آپ ہوتی ہیں جی، جتنی 7 ٹوٹل ہوتی ہم ہیں کر، ہاں جی، 7 ٹوٹل ہوتی 7 ہیں۔ معرفہ کی 7 اقسام ہے، جس میں سب سے پہلے اگر ہم دیکھیں تو اسم علم، کسی کا نام اگر ہے تو وہ ایک معرفہ اسم ہے۔ اسم ضمیر، یہ بھی معرفہ ہوتا ہے۔ اسم اشارہ اور اسم موصول ہم نے دیکھا، اور اس کے علاوہ معرف باللام، اگر ال لگا دیا جائے کسی بھی اسم سے پہلے تو وہ معرفہ ہو جاتا ہے، اس کو معرف باللام کہتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ چھٹی قسم ہم نے پڑھی تھی معرفہ الی المضاف، مضاف اگر جو ہے اس کا معرفہ ہے تو وہ بھی وہ مطلب معرفہ ہو جائے گا اگر اس کا مضاف الیہ معرفہ ہے تو۔ اور اب ساتویں ہم نے پڑھی تھی ندا، حرف ندا کے ساتھ نا معرف بن ندا، کہ اگر حرف ندا کسی نکرہ اسم کے ساتھ لگ جائے تو وہ بھی معرفہ بن جاتا ہے۔ تو اس طرح یہ 7 اقسام کے جو اسم ہیں یہ ہمیں پتہ چل گئی یہ معرفہ ہیں، ان کے علاوہ جو بھی اسم ہے وہ نکرہ ہے۔
तो ये बारक इसकी अल्लाह एक मोटी पहचान हो गई जी, मोटी सी पहचान हो गई। हाँ, ये आपने, अब आपको ये चीजें काम आएंगी कि आपको जब, जैसे अब हम लेवल 3 में आ गए, हम सेंटेंसेस कर रहे हैं, तो अब आपने जी कहाँ पे है वो नकरा इस्तेमाल करना है, कहाँ पे मारिफा इस्तेमाल करना है, ये सारी चीजें अब ये साथ हमने अपने लेवल के हिसाब से देखेंगे, इसको पढ़ेंगे, ठीक है। मारिफा के हमने जी। इकसाम साथ पढ़े, इनमें से कितनी इकसाम है जो एज अ मुब्तदा आ सकती हैं? मारफा की इकसाम में हमने सबसे पहले इसम अलम को मुब्तदा की जगह रखा था, फिर हमने ज़मीर को भी मुब्तदा की जगह रखा था, हमने इशारा को भी मुब्तदा बन सकता है। आपने यही सवाल किया ना, कौन कौन से मुब्तदा बन सकते हैं। हाँ जी, जी बिल्कुल। जी, एक ये हो इसम गया, इशारा को भी इसम मुब्तदा बनाया, और तो मौरफ बिल लाम को भी हम मुब्तदा की जगह रख सकते हैं। फिर अभी हमने लास्ट में जो हमने मौसूल पढ़ा, इसम मौसूल, उसको हम मुब्तदा बना सकते हैं। लेकिन मौसूल को जो कैसे मौरफ, बना, मौसूल को जी, तो हमने, मौसूल को कैसे बना सकते हैं? सर ने बताया था, जहाँ तक मुझे याद पड़ा, कि वो मौसूल सिला बिल के दोनों दोनों हाँ, मिलके वो तो मुब्तदा बन मौसूल सकते हैं। अकेले, अच्छा अभी सिर्फ इसम मौसूल की बात हो रही है, ठीक है, अभी आप सिर्फ इसम मौसूल की करेंगे, ये इसम मौसूल जो है वो अकेला नहीं बन सकता, ठीक है, अकेला ठीक है। मुब्तदा नहीं बनता, और नहीं बन सकता, अकेला इसलिए फिर हम इसको मुब्तदा की जगह पे नहीं रखेंगे, ठीक है अभी, नहीं रखेंगे, क्योंकि इसके ठीक है। साथ होगा सिला तो फिर ही ये बनेगा, अदरवाइज ये सही। नहीं, अकेला नहीं बन सकता, यानी कि अल्लाह जी ना, जैसे अल्लाह जी, तो हम इसको अकेले को मुब्तदा के तौर पे नहीं लेके आ सकते, क्योंकि इसमाई मसूल आ रहे हैं ना, तो फिर इस कैटेगरी हम्म। को हम आगे नेक्स्ट ठीक है। नंबर सही। अब जो मार। जो सिक्स मुजाफ इलल मारफा, तो मुजाफ इलल मारफा में ये है कि हमने पढ़ा था कि मुरक्कब इजाफी जो है वो बन सकते हैं अगर वो मारफा है, तो ये वाला हमारा मुब्तदा बन सकता है, मुजाफ इलल मारफा। और मुअर्रफ बिन निदा जो है ना, ये नहीं बन सकता। हाँ, ये मुअर्रफ सर बिन ने बताया निदा, था, अस्माए बिन मौसूल जो है, ये दो, ये ये नहीं बन सकते मुब्तदा। हाँ, बारह गल्ला फिक, ठीक है। और इसके और इसके अलावा अलावा हमने इसके अंदर जारी जारी भी नहीं बन अ, सकता अभी वो करते हैं, वो अभी नहीं, ठीक है, अभी हम वसअत के बारे में देख रहे हैं, ठीक है, जी जी आप बोले। अच्छा जी, और इसके अंदर हम अगर इसकी इसी मार्फा के हवाले से आप पूछ रही हैं ना, अगर हम किसी नकरा इसम को मार्फा बनाना चाहें तो उस पे हम अल दाखिल कर देते हैं, एक ये बात हमने पढ़ी थी। जी और इसके बिल्कुल, अंदर मुअर्रफ बिन लाम जी, था, वो मुअर्रफ बिन लाम की कैटेगरी में आ गया, वो मुअर्रफ बिल सारी लाम की कैटेगरी। कैटेगरी में। हाँ, जी वो इस्माई अलम जो है, इस्माई अलम में आपने देख लिया, कोई सा भी किसी भी जो नाम होगा, किसी जो है का नाम होगा, वो इस्माई अलम में आ जाएगा, किसी आदमी का हो, किसी औरत का हो, किसी का भी नाम होगा, ठीक है, खास जी, नाम होगा तो बस उसका इसम अलम में आ जाएगा, इस्माई अलम में फिर आ सारे जाएगा, और जमाइर आ जाएंगे, हमारे इशारा आ जाएगा। हमारे पास जो है इस्माई इशारा, चलिए ये इसको जी बाद में करते हैं डिफाइन, फिर हम सारे जो मुरक्कबात हैं उनके साथ इनको करते हैं। अब बारक ठीक। अल्लाह फीक, अब नेक्स्ट हमारी है इराब की कैटेगरी है, इराब की कैटेगरी में रोल नंबर 27, आप बताएं इराब जो है उसको हम किस तरह से पेश करेंगे और क्या उसका तरीका कार है? जी अस्सलाम वालेकुम असातिज़ा। जी, जो एराब होते हैं बेसिकली ये 3 तरह के होते हैं, रफ़ा, नस्ब और जर में। जो रफ़ा होता है उसमें हमारी 2 पेश आती हैं, नस्ब में हमारा 2 ज़बर और अलिफ ऐड होता है, और जो हमारी जर होती है उसमें हमारी 2 ज़ेर ऐड होती हैं। लेकिन हमारी एक एक्सेप्शन है, अगर अलिफ और हमज़ा आ जाएगा किसी भी वर्ड के आखिर में, या गोल ता यानी ताए मरबूता आ जाएगा, तो उस सूरत में जब हम उसकी हालत नस्ब बनाएंगे तो फिर हम अलिफ ऐड नहीं करेंगे। यानी कि आप ये बताए ना, जैसे हम अगर वाहिद इसमें है, अगर जैसे वलदुन है, इसको हम लिख लेते हैं, वलदुन है, कोई भी वाहिद इसमें है, तो उसकी ये आ गई, अब इसको हमने ये हालत रफा आ गई, ठीक है, अगर वलदन है तो फिर इसके अन पे अलिफ का इजाफा हो गया, माँ सिवाय जी इसमें है एग्जाम्पशन है गोल ताई मरबूता की, उसमें नहीं, और ताई मरबूता की है, ठीक है, और दूसरा हमजा पे जो एंड होते हैं उनके एंड पे भी हम नहीं अलिफ लगाएंगे जब वो हालत नसब में होंगे, ठीक है, क्योंकि जी जो जी और हमजा होता है वो दो के दरमियान में कभी भी नहीं आता होता है अरबी अरबी जुबान में, जैसे माँ अन है, माँ उन, माँ अन,
تو اب ماں ان جب ہم نے بولا تو ہم اس کے اینڈ پہ الف نہیں لگائیں گے، صرف ماں اس کے اوپر دو زبر لگا دیں گے، یہ جی ہو گیا. اور اور اس سر کی نے حالت ہوگی والد بن، ٹھیک ہے. جی اور سر نے اب ایک اور بات بتائی تھی کہ یہ بات آپ نے خاص طور پہ نوٹ ڈاؤن کرنی ہے کہ جو ہم نے واحد کا اعراب ہوگا وہ ہم نے حرکت سے پہچاننا ہے. ہم، اور اور وہ جو جو جی ہمارے ہاتھ پہ جو فنگرز پہ بتایا تھے نا، پورے 5 فنگرز ہیں ہاتھ جی میں، تو 5 فنگر کے حساب سے 5 طرح کا جی اعراب ہے وہ ہم جی یوز وہ بھی میں کرتے ہیں. بتا دیتی ہوں. اور ساتھ انہوں نے کہا تھا کہ جو مثنیٰ ہوگا جمع سالم مذکر ہوگا اور جمع سالم مؤنث ہوگا وہ ہم نے ساؤنڈ سے پہچاننا ہے. آپ اگر وہ فنگر ہاتھ کا ڈرا کر دیں نا اساتذہ تو پھر میں ساتھ ساتھ بتا دوں تو مجھے بھی آسانی ہو جائے اسٹوڈنٹس کو بھی. کوشش کرتی ہوں. اتنی ڈرائنگ میری اچھی بھی نہیں ہے. ایسے ہی ہے، چلیں. اب یہ اسمال فنگر اب یہ تھم ہو. اس میں ہمارا ایک فنگر میں ہمارے واحد آئیں گے اور واحد کے اوپر ہمارا تنوین آ جائے گا. ہاں، پھر ہمارے تنوین. یہ ہم ایک اس کو ریکارڈ دو پیش اور اور دو دو زبر اور دو اور زیر کے دو ساتھ. زیر آ جائیں گے. اسی طرح ہاں، اگر ہم آتے ہیں جمع سالم مونس پہ تو اس میں بھی ہمارا آ جائے گی تنوین ہی آ جائے گی. دو زبر آئیں سوری دو پیش آئیں گی اور دو زبر آئیں گی. مسلمات اور یعنی کہ دو پیش کے ساتھ اور یعنی کہ 3 حالتیں ہماری دو کے ساتھ ظاہر ہوں گی. تو دو پیش اور دو زیر کے ساتھ. ہم اس میں جمع مؤنث سالم میں دو زبر نہیں آتے ہوتے، یہ ایک لازمن یاد رکھنا ہے. جمع مؤنث سالم میں دو زبر نہیں آتی. یہاں پہ یہ جیسے جمع ہم نے جیسے ہم نے کیا مسلماتن ہے تو اس کا پھر ہمارا مسلماتن اور مسلماتن ہی آئے گا. سوری مسلماتن اور مسلماتن ہی آئے گا حالت نصب اور جر میں. اب ایک اور فنگر اب اس میں ہماری ہو جائے گی مثنیٰ کی اور مثنیٰ کی ہماری ساؤنڈ آئے گی آنی. اینڈ پہ آئے گی آنی اور ہم اس کو اگر حالت نصب اور جر میں کریں گے تو عینی اور عینی آ جائے گا. عینی کا مطلب یہ نہیں کہ الف لگنا ہے، مطلب وہاں پر اس سے پہلے آپ کے پاس ال ہوگی زبر، جی ہوگی زبر ہوگا. ٹھیک ہے. الف بیسیکلی ساکن ہوگا، اس پہ کوئی حرکت نہیں ہوگی اور اور یا پہ جزم ہوگی اور نون کے نیچے زیر ہوگی. لیکن جب ہم الگ سے بولیں گے تو ظاہر ہے پھر وہ بولنے کے لیے ہم اس کو عینی بول رہے ہیں. مسلم بعینی اچھا جیسے لگا. جی اب اب یہ رہ ایک گیا آپ کا. حرکت ہماری ہو گئی جمع سالم مذکر کی. جو جمع سالم مذکر ہے وہ اونا ہوگا. اونا ہوگا حالت رفع میں اور اینا ہوگا حالت جر اور نصب میں. سوری ہاں جی نصب اور جر میں. اب ان کی ساؤنڈ آ گئی جمع مذکر سالم کی آ گئی اونا واؤ نون کے ساتھ اور الف اینا کی ساؤنڈ آ گئی ان کے یا نون کے ساتھ. یا نون کے جی پہلے یہاں پہ آئینہ کی ساؤنڈ تھی، اس سے پہلے زبر ہوگی، یعنی کہ اس سے پہلے جو سا بھی حرف ہوگا وہاں پہ زبر ہوگی، آئینہ بن جائے گا اور یہاں پہ اینا بن جائے گا. اس کے ساتھ ایک ان کے ساتھ پہلے جمع مؤنث مذکر سالم کے پہلا جو اینا سے یعنی کہ یا نون سے پہلے جو لیٹر ہوگا اس سے نیچے کسرہ ہوگا، زیر اچھا ہوگی. تو وہ اب جی ہماری اب ایک یہ فنگر بچ گئی. جی جی وہ ہمارا ہوگا جمع مذکر مکسر اور جمع مؤنث مکسر اور اس پہ ہم تنوین آئے گی. ہاں ان کا اعراب. اچھا یہ دونوں اعراب ہیں، جب یہ جو تھم ہے اور یہ لٹل فنگر پہ جو دونوں اعراب آ رہے ہیں، واحد کا اعراب اور جمع مکسر کے اعراب، یہ ان کے اعراب کیا آتے ہیں؟ تنوین ہے اور تینوں حالتوں میں ہے. ہاں تینوں حالتوں میں آتے ہیں، تنوین کے ساتھ آتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ آپ اور یہ جو اس کو جی اور جو جمع سالم مؤنث کا ہوگا وہ دو حالتوں میں ہوگا اور باقی جو مثنیٰ ہے اور وہ جو ہمارا جمع سالم مذکر ہے وہ تو ہمارا تنوین ہے ہی نہیں نا، وہ تو ساؤنڈز ہیں ہماری. جی بالکل. اور وہ ساؤنڈس کے ساتھ ہو گیا. اور دو دو حالتیں ہیں، مثنیٰ کی بھی دو حالتیں ہیں، جمع مذکر سالم کی بھی دو حالتیں، جمع مؤنث سالم کی بھی دو دو حالتیں ہیں. مطلب 3 اعرابی حالتوں میں
दो दो शक्लें लेते हैं ये, ठीक है। मुसन्ना भी, जमा मुजक्कर सालिम भी और जमा मुअन्नस सालिम भी। और जी। वाहिद और जमा मुकस्सर जो है ये तीन तीन हालतें लेते हैं। तीनों इराबी हालतों में ये तीन तीन इनके पास आते हैं, दम्मतैन, कसरतैन और फतहतैन, ठीक है। और और इसमें हम एक और चीज़ इराब में ऐड कर सकते हैं, वो हमारा है मुनसरिफ और गैर मुनसरिफ अस्मा। बेसिकली जो बिल्कुल। हमारे वाहिद होते हैं और जो हमारे जमा मुकस्सर होते हैं, उनको हम दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। एक हमारी कैटेगरी होती है मबनी अस्मा की, और एक हमारी होती है मुर्रब अस्मा की। जो मबनी होते हैं वो 2% होते हैं, और वो तीनों एराबी हालत में एक ही शक्ल लेते हैं। और जो मुर्रब अस्मा होते हैं वो आगे से दो कैटेगरी होती है, मुर्रब मुनसरिफ और मुर्रब गैर मुनसरिफ। हम्म, जो मुर्रब मुनसरिफ होती है वो हमारी होती है 83%, और जो हम्म, हमारी दूसरी वाली होती है गैर मुनसरिफ, वो हमारी 13% होती है। और जो हम्म। मुर्रब गैर मुनसरिफ होती है वो हमारे तीन वो दो तीन तीन एराबी हालतों में दो शक्लें लेती है। और जो मुर्रब मुनसरिफ होती है वो तीन एराबी हालतों में तीन शक्लें लेती है। मोरब हो गए, यहाँ पे मोरब अस्मा अस्मा हो गई, इसमें चिप डॉट्स और डिप डॉट्स दोनों आ जाते हैं यहाँ पे, और मबनी हो जाते हैं। जैसे मबनी अस्मा में अस्मा इशारा आ गए, ये तो अस्मा है मौसूला आ गए। बदमिलाज। ये 2% अस्मा जो है आ अरबी जाइए लैंग्वेज सर में के मबनी वाले। होते हैं। और बाकी जो 85% अस्मा होते हैं वो तीन इराबी हालतें लेते हैं, मतलब दम्मातैन, फतहतैन और कसरतैन। और थर्टीन और परसेंट अस्मा ऐसे होते हैं जो दो हालतें लेते हैं, मतलब उसमें गैर मुnsरिफ अस्मा में आ जाते हैं। और ये वाली जो कैटेगरी होगी हमारी, ना ही मुसन्ना पे मुसन्ना अस्मा होंगे इस कैटेगरी में, और ना ही हमारे जो हैं ये वाले जमा सालिम होंगे। सिर्फ हमारे जो हैं वाहिद और जमा मुकस्सर, ये इस कैटेगरी में फॉल करेंगे। अब जो गैर मुनसरिफ अस्मा हैं, आगे से उनकी 10 कैटेगरीज हैं। हम्म। हमारी एक कैटेगरी में सबसे पहले आएगा अरबी नाम, ये गैर मुनसरिफ अस्मा हैं। जी अरबी जी। नाम, सॉरी फीमेल्स के, खवातीन के अरबी मुअन्नस नाम होंगे। दूसरा हमारा आ जाएगा मर्दों के नाम जो कि गोल ता से एंड होते हैं। तीसरा हमारा आ जाएगा अलिफ नून पे ख़त्म होने वाले मर्दों के नाम जो अरबी नाम होते हैं। तीसरा चौथा हमारा आ जाएगा शहरों के और मुल्कों के नाम। पांचवा हमारा आ जाएगा फरिश्तों के नाम। छठा हमारा आ जाएगा अंबिया कराम के नाम। तमाम अंबिया कराम के नाम गैर मुनसरिफ होते हैं एक्सेप्ट 6 नामों के। वो 6 नाम हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत नूह, हज़रत शुएब, हज़रत स्वालेह, हज़रत लूत और हज़रत हूद। इनके अलावा सारे जो अंबिया के नाम होंगे वो हमारे गैर मुनसरिफ कैटेगरी में आएंगे। उसके बाद यहाँ तक हमारी वाहिद की कैटेगरीज ख़त्म हो जाती हैं गैर मुनसरिफ अस्मा के। फिर हमारे पास शुरू होती हैं जमा मुकस्सर की कैटेगरीज, जो कि हमारी 7वीं कैटेगरी है, जो कि वज़न की है। सर ने 7वीं कैटेगरी हमें लिखवाई थी औलिया। औलिया के जो वज़न पे होंगे, औलिया, अस्दिका, तो ये सारे जो होंगे ये गैर मुनसरिफ होंगे। वज़न ही की सर ने 8वीं कैटेगरी लिखवाई थी अ, उलमा। इस वज़न पे भी जो होंगे वो गैर मुनसरिफ होंगे। अ, इसमें और भी गैर मुकस्सर आ जाते हैं, जमा मुकस्सर आ गुरबा, जाते हैं। गुरबा आ गया, फुकरा आ फुकरा, गया, उमरा, गुरबा। जी जोहला। जी। हाँ, उसके बाद गुरबा। हमारी 8 कैटेगरीज पूरी होगी। अब 9वीं कैटेगरी में सर ने शेप्स लिखवाई थी। शेप्स बेसिकली 3 तरह की शेप्स थी। एक शेप थी दवाब, दाल के ऊपर जबर है, अगले वाले वर्ड के ऊपर जबर है और फिर अलिफ है, और फिर जो सबसे आखिरी वाला वर्ड है उसके ऊपर तशदीद है। ये दवाब है, ये ओनली एग्जाम्पल है इस शेप के पैटर्न की। उसके बाद सर ने एक कैटेगरी लिखवाई थी मसाजिद। मसाजिद की शेप पे, यानी पहला भी जबर लेटर होगा, दूसरा भी जबर होगा, तीसरा अलिफ होगा, और जो आगे के दो वर्ड्स होंगे उसमें से अलिफ के बाद एक वर्ड के नीचे जेर होगी और आखिरी वर्ड ब्लैंक छोड़ा है सर ने।
یہ مساجد کی کیٹیگری ہے، مساجد کی شیپ ہے. اور تیسری شیپ سر نے لکھوائی تھی مسابیح. مسابی ہو کہہ لیں یا مسابیحہ کہہ لیں، جو بھی اس میں اعرابی حالت ڈالنی ہے. اور اس میں پہلے والے حرف کے اوپر زبر ہے، دوسرے والے حرف کے اوپر زبر ہے، پھر الف ہے، پھر اس کے اگلے لفظ کے اوپر زیر ہے، پھر اس سے اگلے لفظ پہ وہ ہے ساکن ہے، اور اس سے اگلا حرف انہوں نے بلینک چھڑوایا تھا. یہ ہماری 9 کیٹیگریز ہو گئی، جس میں سے ہماری 6 کیٹیگریز واحد کی تھی. 7th 8th اور 9th والا ہمارا جمع مکسر تھا، اور اس کے بعد ہمارے متفرق اسما آگے تھے. وہ متفرق اسما ایک طرح سے ایکسیپشنز ہیں، جیسے کہ عمر، ہامون، حامان، کارون. حامان، قارون، جہنم. ٹیچر نام میں نے صحیح لیا، ہامون ہی بولتے ہیں اس کو، کیسے پروناؤنس حامان، کرتے ہیں؟ نہیں حامان ہوتا حامان، ہے. یس، حامان حامان ہے پہ. ہوتا ہے ایسے جی، ہوتا ہے. حامان ہو گیا، قارون ہو گیا. اور ایک چیز تھی جو میں ریپیٹ کر رہی تھی، تو مجھے تھوڑا سا سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ کیا ہوا ہے، لیکن میں نے لکھا ہے جب آپ نے لکھوایا تھا. احمد، حسن اور احسن یہ ایکسیپشنز تھی، لیکن یہ بھی متفرق اسما میں لکھوائی تھی. کچھ یہ ایسا تھا. اسماء، ہاں یہ ہوتے ہیں. یہ جیسے عربی میں سپرلیٹو ڈگری ہے، جیسے ہم انگلش میں کہتے ہیں نا اسماء تفضیل، اس کو کہتے ہیں عربی میں. تو یہ کیٹیگری جو ہے نا، جو الف کے یعنی کہ شروع میں یعنی کہ ہم کہتے ہیں بہت زیادہ تعریف کیا گیا احمد جو ہوتا ہے، یا احسن بہت زیادہ جو حسن والا، اس طرح سے جو ہے نا ان کی اچھا، کیٹیگری یعنی ہوتی ہے. یہ ہمارے جو ہیں صفتوں کی کیٹیگری میں آئے گا، ہم اس کو نام نہیں ہاں یہ کنسیڈر کریں صفات، گے. جی جی ہاں صفات کی کیٹیگری میں آتی ٹھیک ہو گیا، صفات کا سپرلیٹو ہو گیا. ہے. اچھا ٹیچر، ایک سوال میں پوچھنا چاہ رہی تھی، اگر آپ کہیں تو میں ابھی پوچھ لوں، اگر باقی اسٹوڈنٹ کنفیوز نہ ہو انا کے بارے میں. میں آج انا کی جب کیٹیگری کر رہی تھی، تو جب کوئی ایسا لفظ ہم نے کوئی بھی ورڈ لکھ دیا کہ جی وہ لڑکا محنتی ہے، اب وہ میں ہمارا اسم ضمیر یوز ہوا، اور جب ہم نے اس کو لکھا اردو میں کہ بے شک وہ لڑکا محنتی ہے، اس صورت میں جب ہم نے انا لگایا بے شک کے لیے، اور اس کے بعد ہماری جو مبتدا تھا وہ ہمارا ضمیر آیا، تو وہ ضمیر ہم نے ساری ایکسرسائزز میں نا ضمیر متصل لگایا ہوا تھا. یعنی متصل ہو گیا نا وہ انا ہو، یا زیادہ ہو گئے تو انا ہم. آپ یہ وہ لڑکا کر رہی ہیں نا، جی جی. آپ وہ لڑکا یہاں پہ اس میں اشارہ کے ساتھ کریں، ذالک والا لڑکا. ٹھیک ہے. نہیں ان ساتھ نہیں، اگر وہ آپ محنتی ہے، یہاں پہ آپ وہ لڑکا محنتی، چھوڑ دیں، آپ وہ اب لڑکا ضمیر چلے ہے. وہ آپ ضمیر آگے چلے، ہو جی لگا جی. ہوا لگا. ٹھیک ہے. اب اب اننا ہو پہ لگے گا. جی، ہاں جی، یہی میرا سوال تھا کہ اچھا جب ہم نے ان کو آپس میں جوائن کر دینا ہے، اور ہم نے ان کو جی انا کو ہم نے متصل بنا دینا ہے. جی جی پھر متصل ٹھیک. بن جائے گا زمائر ہے نا، کیونکہ آپ نے دیکھا اننا کا اسم جو ہوتا ہے کس حالت میں ہوتا ہے، منصوب جو ہوتا ہے حالت میں ہوتا ہے نا. تو پھر جی ہم جی، سمائے جو ضمائر ہیں متصل جو ضمائر ہیں، ٹھیک ہے منصوب ٹھیک ہے ضمائر ٹھیک ہے، اب وہ سمجھ پھر آ آئیں گئی. گے. ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا، کیونکہ ہم نے اس کو منسوب بنانا تھا، اس وجہ سے وہی مجھے سمجھ نہیں لگی اس وقت کہ کیا ہوا ہے نا. اب مجھے سمجھ وہ آ گئی آپ کے سمجھانے پہ. منصوب ضمائر استعمال کریں گے. تو ٹھیک آج ہو ویسے گیا. ہمارا اتنا والا نہیں تھا، لیکن جو ہے ہم انشاءاللہ وہ نیکسٹ جو ریویژن کلاس ہوگی اس میں ہم کریں گے. تو اب یہ ہمارے پاس اسماء کو ہم نے چاروں پہلوؤں سے کر لیا. اب جو ہے اسکول میں ایک کوشچن ہے، میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی آپ بولیں. پھر آن بھی تو اس کیٹیگری میں آئے گا، غیر جی جی منصف ہاں میں آئے پھر گا آن پھر؟ بھی اسی کیٹیگری میں آئے گا. آپ کو یہ ہاں جی، بس ایک تھوڑا سا اجمالی سا مطلب مختصراً سا دیا ہے ان کی ساری کیٹیگریز کے بارے میں. اب آپ جی تفصیل جی جو ہے نا وہ تھوڑی سی آپ اس کو پڑھ لیجیے گا. ٹھیک ہے. جو ٹھیک ہے. بک بھی آپ کے پاس ہے، سر کے لیکچرز بھی ہیں، تو آپ اگر پورا پورا سارے متفرق اسماء نہیں بتائے، تھوڑے سے بتائیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد ہمارے پاس ہم نے پڑھ لیا جن کی یہ پچھلے لیول 1 کی سمجھ لیں آپ کی ریویژن ہو گئی کہ ہم نے چاروں اعتبارات سے اس کو پڑھ لیا. اب ہمارے پاس مرکبات آ جائیں گی اس کے بعد. ٹھیک ہے. اب آ جائیں گے ہمارے پاس مرکبات. تو ہم اس کو شروع کرتے ہیں مرکبات. رول نمبر 26. آپ مرکبات کے بارے میں اب شروع کریں. مرکب کیسے بنتا ہے اور ان کے نام بتائیں.